अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत है 4 जुलाई 2024, जिस पर प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ सवात से निकल के इस्लामाबाद क्रॉस कर चुका हूँ। मेरा प्रोग्राम लेट रिकॉर्ड हुआ है, माजरत चाहता हूँ। और एक रिटायर्ड आर्मी अफसर की करप्शन की राम कहानी और शहबाज शरीफ के कितना करीब, हालांकि वो इमरान खान साहब के दौर में बहुत करीब रहा। मरीन नवाज की पाकपतन में जो कुछ होता रहा और कौम का अरबों रुपया ज़ाया सामने आ चुका है। अलकादर ट्रस्ट में बड़ी बारीक वारदात आई, वो जरा सामने आ जाएगा। फाइलर और नॉन फाइलर दोनों को लूटा जाएगा। जनूबी वजीरिस्तान में एहतजाजी तारीख जोर पकड़गी, अहम फैसले जल्द होंगे। अच्छा, एक नाम तो आपको याद होना चाहिए, रिंग रोड रावलपिंडी में नाम आया था कैप्टन मोहम्मद महमूद। इनके भाई भी बड़ा एक अच्छे महकमे के अंदर मौजूद थे, अब रिटायर्ड हैं, लेकिन आपको याद होगा ये और नंदीपुर प्रोजेक्ट में बतौर एमडी का मामला सामने आया। फिर उस वक्त जो था वो डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी में थे जब रिंग रोड स्कैंडल सामने आया, वो मुअत्तल हुए, गिरफ्तार हुए। फिर निगरान हुकूमत में सेक्रेटरी फूड तैनात हुए, ठीक है ना, ये भी याद होना चाहिए आपको साथ। और अभी गंदम स्कैंडल में फिर मुअत्तल कर दिया गया और मुअत्तल होते रहे और उनको नई नौकरियों से भी नवाजा जाता रहा। ये कमाल की बात है, ये गुर तो बड़ा ज़बरदस्त है, जैसे भी सामने आता है ये सारी जो आपके सामने है। लेकिन जो भी है, कल बरी हो जाती हैं, वो अपनी जगह पर मौजूद है। लेकिन एक आदमी पे जब इतने बड़े इल्ज़ामात लगते रहें, इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है। तो इसमें कोई थॉरो इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन बड़े लेवल के ऊपर। नैब शैब तो अब आपके सामने ख़त्म ही कर दिया, कॉम्प्रोमाइजिंग इदारा बन चुका है। एंटी करप्शन का हाल आपने देख लिया, FIA का हाल देख लिया, पुलिस का हाल देख लिया। 2024 में चेयरमैन PTCL मुकर्रर किया गया और नाम उस वक्त से करप्शन में नहीं आया, वो बचे रहे। शायद मौका नहीं मिला या कोई और वजह हुई होगी। शहबाज शरीफ अपने जैसों का ग्रुप बनाया हुआ है, ये याद रखिएगा। ब्यूरोक्रेसी में नवाज शरीफ ने एक ग्रुप बना हुआ है और उनके जो चहीते लोग हैं वो ही आते हैं। वो आप नाम देखते रहे, फवाद चीमा में बहुत से नाम जानता हूँ, वो नाम आप सब लोग देखते रहे हैं, जो किसी ना किसी तरह के कोई ना कोई किसी ना किसी कॉन्टेक्स्ट के हवाले से नवाजे जाते रहे हैं। और ये हकीकत है, ठीक है ना जी, और आपके सामने मौजूद है। और इस वक्त वजह ये है कि ब्यूरोक्रेसी मौजों में है, उनको मसला नहीं, उनके लिए कोर्टों से कोई सख्त फैसला आने की कोई उम्मीद नहीं है। और एस्टेब्लिशमेंट भी इसको इस तरीके से लेकर जा रही है। बड़ी यकीन दहानी है, ब्यूरोक्रेसी को इतना गोल्डन मौका शायद डिक्टेटर के दौर में नहीं मिला कि जितना मौका अब मिला हुआ है। मैं सारों की बात नहीं कर रहा, चंद लोगों की बात कर रहा हूँ जो इस सारे निज़ाम के अंदर मौजूद हैं। और अब उन्हें सेक्रेटरी सरमायाकार बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में उन्हें तैनात कर दिया गया है। अल्लाह करे कि ये महकमे में कोई करप्शन का केस सामने ना आए। लेकिन ये इल्ज़ामात लगने वाला मामला बड़ा सीरियस है। देखिए, वो ना साबित हुआ हो, लेकिन जिस महकमे में गए वहाँ पर इल्ज़ामात लगते रहे, वहाँ सिवाय एक वो जो चेयरमैन PTCL, अब वो जो कि प्राइवेट अगर इदारा है तो वहाँ पर क्या होना है ये आप समझ सकते हैं। अच्छा, अगली बात जो बड़ी अहम है, वो मरीम नवाज कहती थी कि मैं खुद की फेवरेट हूँ। अब वो कहती हैं अवाम की फेवरेट तो बिल्कुल नहीं है। अगर अवाम की फेवरेट होती तो बाहर निकल के ज़रा पता चल जाता आपको दाल रोटी किस भाव बिकती है। इलेक्शन फॉर्म 45 और 47 के ज़रिए ना जीते 17 सीटें से 2/3 एक सीट तक का सफ़र ख़तरनाक सफ़र है। और यही नहीं है, वो इस तरह से लेकर चल रहे हैं कि जैसे आपको पूछने वाला कोई नहीं है। बार बार तज़किरा जिक्र हम इसीलिए करते होते हैं कि इन चीज़ों को उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से देखना है। और अगर आप देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा, ठीक है ना। और कानून तो बेबस कहना शायद छोटे लफ्ज़ हैं, खुद ही कानून का दर्जा है अपनी जगह। ऐसे बिल आए कि और ये कि कानून आप अंदाज़ा लगाएं कि जितने मर्जी तस्वीर लगवाएं पर कोई एतराज़ नहीं कर सकता। और बहुत सी तस्वीर और बिल बोर्ड आज दिखा दिए गए, शो कर दिए गए। और पाकपतन में जब आए गए कोई एक हालात से हट कर चीज़ें कही गई, बातें बहुत कही गई कि उसको उस तरीके से देखना है। और जहाँ तशरीफ आवरी वहाँ एक चौक में तशहीर के लिए बिल बोर्ड पर तस्वीरें लगाई गई। सड़कों को तो आपको याद है अर्के गुलाब से धोने का बड़ा कहा गया, फिर पता लगा कुछ चीज़ें सारी समझ ना आ सकी। तशकीर के लिए आवाम के अरबों रुपए लगाए जाते हैं, आवाम से टैक्स लिया जाता है। इमरान खान ने तो कभी भी प्रोटोकॉल नहीं माना था। अगर प्रोटोकॉल लेते भी थे तो उसकी वजह क्या थी? यानी वो ऐसा तो नहीं हालात थे कि आप इन चीज़ों को उस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से देखते जाएँ, तब ये बातें ज़रा सोचने वाली हैं। मरियम सफदर का असल मकसद पाकपतन में 20 बच्चों की ऑक्सीजन की अदम दस्तियाबी में हालिया होने वाली हलाकतों के मुताल्लिक था। जब सवात वाला वाक़या उठाया तो इधर तवज्जो दी तो उन्होंने कहा ये बात ही कोई नहीं। अल्टीमेटली सोशल मीडिया पे शोर बहुत उठा और फिर अल्टीमेटली फिर ये सारी चीज़ें, ये सोशल मीडिया का कमाल है
کہ اس کی انکوائری، ورنہ تو انہوں نے کچھ نہیں کرنا تھا، ورنہ انٹرنل انکوائریاں آپ نے دیکھ لی، آکسیجن سلنڈر کے حوالے سے جو بات ہے، کروڑوں روپے کی کرپشن ہے، اور عمیر نے بہت سی باتیں وہاں پر کی ہیں. اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے جب دورہ کیا ایم ایس اور سی او ہیلتھ کو گرفتار کروا دیا. گرفتار کا کریڈٹ میں نے ویسے بھی آپ کو کہا کہ سوشل میڈیا کو جاتا ہے، ورنہ ملزمان کو تو کلین چٹ مل گئی تھی. ہسپتال کی سہولیتوں کے متعلق شکایات کے انبار لگ گئے، جہاں تک کہ ڈسپلن بھی باہر سے خریدنی پڑتی ہے. باتوں اور تقریروں کے حد تک تو انقلاب آ گیا. ایم ایس اور دیگر نے واقعہ پر پردہ پوشی کی. اسپتال میں ادویات ہونے کے باوجود گڑھ جوڑ سے باہر سے منگوائی جا رہی ہیں. خاتون ڈپٹی کمشنر کو بھی چارج چھوڑنے کا حکم. سی او ہیلتھ اور ایم ایس کے خلاف مقدمہ درج. پارکنگ انچارج بھی گرفتار کر لیا گیا. یعنی یہ کیا طریقہ، آپ اندازہ لگائیں نا، یہ اس کا مطلب ہے یہ تو ایک ہسپتال کی کہانی ہے. اگر باقی ہسپتالوں میں جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہر جگہ کیا حال ہے. وہیں سے آپ کو اگر اندازہ آ جائے گا تو پھر آپ کو بڑی ذات کے ساتھ چیز سمجھ آ جائے گی. یعنی صرف آپ یعنی پورا پنجاب کتنا بڑا ہے، کتنے ہسپتال ہوں گے، کتنے پرائیویٹ اور ادارے ہوں گے. اسی طرح پی ایچ اے کے پاک دیکھ لیں اور کئی محکمے دیکھ لیں، ہر محکمے کے اندر آپ کو عجب کرپشن کی غضب کہانی کہیں نہ کہیں سننے میں آتی رہے گی. ہاں ایک بات تو میں بھول گیا ثانیہ باغ کی دوسری انکوائری رپورٹ صحافی محمد عمیر دوست ہے چھوٹے بھائیوں کی طرح سے ہے. ڈسٹرکٹ ہیڈر کے ایم ایس اپنی انتظامی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے. ہسپتال کے کنسلٹنٹ ڈاکٹروں کو دیکھ بھال کے لیے مناسب وقت نہیں دے رہے تھے. ہسپتال میں درکار آلات سٹور میں موجود مگر استعمال میں نہیں لائے گئے. مریضوں کے علاج میں تاخیر کی وجہ کنسلٹنٹ ڈاکٹروں اور عملے کی بے حسی ہے. ماہر ڈاکٹر رات کے وقت راؤنڈ نہیں لگاتے. پیڈز انکوبیٹر موجود ہیں مگر فنکشنل نہیں. ہیلتھ کیئر کمیشن کے قواعد پوری طرح فالو نہیں کیے جا رہے. ہیلتھ کیئر کمیشن خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے. ڈی ایچ کیو اسپتال کریٹیکل کا سٹاف ٹرین نہیں. مریم نواز کے پاس کیا اختیار ہے کہ ویسی گرفتاری کر سکے؟ اگر یہ کرنا تھا، یعنی یہ کوئی طریقہ ہے ہسپتال میں جائیں جا کر وہاں ڈاکٹروں کو ذلیل کریں؟ کہ فرض کریں میں اس کانٹیکس میں نہیں دینا چاہ رہا، میں اسپتال میں آپ نے ڈاکٹر فیصل کے ساتھ کیا تعلقات دیکھا تھا، اور آپ سے ساری چیزیں ریکارڈ پر ہو جاتی ہے نا جی. اور ایک بات اور جو سامنے آ رہی ہے کہ احتجاج پر پاک پتن میں 20 بچوں کی فیملی نے وہاں پر ایک مشترکہ احتجاج کا ریکارڈ کرانا تھا. یہ خبر آئی ہے، لیکن دفاعی صاحب ڈی سی پاک پتن ماریہ طارق نے ان فیملیوں کو سرکٹ ہاؤس جمع کر کے دھمکیاں دی. یہ باتیں جو سامنے آ رہی ہیں پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا اس میں حقیقت کیا ہے. اور احتجاج سے روکا جو بھی، اگر یہ روکا ہے تو غلط کیا ہے، اگر یہ خبر غلط ہے تو ان کو وضاحت دینی چاہیے. اور ان فیملیوں کو روکنے کے لیے گھروں کے باہر پولیس تعینات ہوئی. یہ سوچنا ہے کہ اگر یہ معاملہ اس طرح سے کیا ہے تو آگے تک 190 ملین پاؤنڈ کا جو فیصلہ ہے وہ آ چکا ہے، جو لاسٹ حکم نامہ جاری ہوا ہے 26 جون کا. آئندہ تاریخ حکم نامے میں موجود نہیں ہے. قائم مقام چیف سے سرفراز ڈوگر نے کی صدا کی تھی کہ تاریخ دی. نیب کے نئے پروسیکیوٹر نے ریزنیبل کا ٹائم مانگا اور یہ لکھا ہوا ہے، اور انہوں نے ٹائم اور کوئی ڈیٹ نہیں دی. ٹھیک ہے نا جی. اب آگے 4 ہفتوں کا ٹائم مانگا تھا انہوں نے. ٹھیک ہے جی. اور اسی ریزنیبل کا لفظ، سفیشینٹ ٹائم کا لفظ غالباً استعمال ہوا ہے، لیکن وہاں پر کوئی نہیں ہے اور ان کو منظور کر لی گئی. اور آئندہ سماعت کی تاریخ کوئی ہے نہیں. اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جولائی اور اگست میں عمران خان کو ان کے جو کہ یہ کیسز وہ ہیں جن میں سسپینشن لازمی 9 مئی کے کیسز چلے وہاں سزائیں دی سپریم، وہاں ہائی کورٹ نے سسپینڈ کر دی. وہ پتہ تھا. وہ 7 ججز کی اکثر بات میں کرتا رہتا ہوں، اکثر میں بات 7 ججز کی کرتا رہتا ہوں. اور وہ وہاں اب سپریم کورٹ میں بھی چھٹیوں میں بیل آفٹر اریسٹ لگتی ہے. اگر لگتی ہے تو نوٹس ہوتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن اس میں آپ کو پتہ ہے 9 مئی کے تقریباً ساری کیسوں میں بیل ہو چکی ہوئی ہے. یقینی بیل ہے. ہائی کورٹ میں بھی یقینی بیل تھی. اب وہ بینچ بہرحال جیسے بھی ہے، حکومت نے 1 جولائی سے فائلر اور نان فائلر دونوں کے تمام اقسام کی بینکنگ ٹرانزیکشن پر ٹیکس وصول کرنا شروع کر دیا. نئے ٹیکس کے دام کے تحت فائلر پر یومیہ 50,000 روپے سے زائد رقم نکلوانے پر 3% ٹیکس عائد کیا جائے گا، جبکہ نان فائلر پر 6% ٹیکس لاگو ہوگا. بینکوں اے ٹی ایم کارڈ فیس، ایس ایم ایس الرٹ فیس اور دوسرے بینکوں کے اے ٹی ایم استعمال کرنے کی فیس شامل ہے. ان اضافی چارجز وجہ سے بینک صارفین عملے کے درمیان تنازعات پیدا ہو گئے اور بہت سے صارفین ان بڑھتے ہوئے اخراجات پر شدید ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں. اب ملک میں جو چینی ہے وہ 2 روپے 32 پیسے فی کلو اضافہ ہو گیا. ملک میں چینی مزید 2 روپے 32 پیسے فی مہنگی ہوگی، جس کے بعد ملک میں چینی کی زیادہ سے زیادہ فی کلو 196 روپے، اوسط قیمت 184 روپے 92 پیسے ہو چکی ہے. اگلی بات میں آپ کے ساتھ صرف اتنا سا کہہ دوں کہ مئی کے کسی کے فیصلے سے پہلے حکومت ایک ATC جج لاہور کے ایڈمن جج جو کہا جا رہا ہے کہ ان کے بھتیجے پر خصوصی نوازات ہے، یہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا. جو بات بھی ہے وہ نام میرا پتہ نہیں، قاسم گل کہہ رہے ہیں. کیا ہوا کیا نہیں ہوا، میں ان میں کوئی ایسی بات کرنا نہیں چاہتا. جنوبی وزیرستان، شمالی وزیرستان میں قبائل کا کثیر تعداد میں مصنوعی دہشت گردی مصنوعی آپریشن کے خلاف کثیر تعداد میں بھرپور آپریشن کیا گیا، مگر مجال ہے کہ کوئی نیوز چینل سے چلائے. ظلم ہو رہا ہے، اگر زیادتی ہو رہی ہے، ڈرون کبھی دھماکے کبھی آپریشن،
جو کوئی بھی ہیں یہ ساری چیزیں اگر آپ سامنے لا سکیں تو بہتری ہوگی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.